अस्सलामुअलैकुम। रॉयल तेज के साथ मैं हूं अरीज मलिक। डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले समुद्री से आपको अपडेट करें और आपको बताएं थाना सदर के नवाही गांव 438 गाफ बे में कत्ल की लर्जा खेज वारदात हुई। मोइज नामी नौजवान नामालूम अफराद के हाथों कत्ल की वजह मालूम नहीं हो सकी। लाश पोस्टमार्टम के लिए तहसील हेडक्वार्टर सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दी गई है। पुलिस ने नामालूम अफराद पर मुकदमा दर्ज करके मुलजिमान की तलाश शुरू कर दी। खबर शामिल करते हैं कमालिया से, जहां वार्डन सब इंस्पेक्टर अदनान ने SOPs की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ क्या इकदाम किए हैं। तफसीलात जानते हैं शबीर हुसैन की इस रिपोर्ट में। जी, मैं सब मौजूद हूँ कलमा चौक कमालिया में। मेरे साथ वार्डन सब इंस्पेक्टर अदनान साहब मौजूद हैं। इनसे पूछते हैं कि ये जो कोरोना की तीसरी लहर है, इसके बारे में आने जाने वालों को क्या पैगाम दे रहे हैं और इसके बारे में क्या इकदाम किए हैं। जी अदनान साहब। हम ड्राइवर हजरात और रोड यूज़र को ये मैसेज दे रहे हैं कि खुद भी महफूज रहें और दूसरों को भी महफूज रखें। खुद भी एहतियात कीजिए, मास्क का इस्तेमाल कीजिए और इसमें किसी किस्म की कोताही ना करें, क्योंकि जान से प्यारी कोई चीज़ नहीं है। आप ड्राइवर हजरात को क्या उनको रोक कर चेक करके उन्हें कोई पैगाम दे रहे हैं, उन्हें कुछ सख्ती कर रहे हैं, चलान कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं? जी, हम मास्क ना पहनने पर ड्राइवर गाड़ियों के चालान कर रहे हैं और उनको मैसेज दे रहे हैं कि मास्क का इस्तेमाल ज़रूर करें। ये अदनान साहब का कहना था कि ये जो तीसरी लहर है, ये सख्त लहर है। इसके बचने के लिए SOP का ख़ास ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि आप अपने आप को महफूज करें और अपने प्यारों को महफूज करें। बाकी शबीर सन शायद रॉयल तेज कमालिया। जी रुक करें उकाड़ा का और आपको बताएं पाकिस्तान उलमा काउंसिल के जिले सदर और मेंबर डिस्ट्रिक्ट अमन कमेटी साहबजादा शकीलुर रहमान कासमी कोरोना से लड़ते हुए मुख्तसर अलालत के बाद इंतकाल कर गए। तफसीलात के मुताबिक पाकिस्तान उलमा काउंसिल के जिले सदर और मेंबर डिस्ट्रिक्ट अमन कमेटी साहबजादा शकीलुर रहमान कोरोना की वजह से इंतकाल कर गए, जिनका नमाज जनाजा मरकजी कब्रिस्तान घोड़े शाह में अदा कर दिया गया। नमाज जनाजा में मजहबी, सियासी, समाजी, सहाफ़ी और ताजिर बिरादरी समेत तमाम मकातबे फ़िक्र के सैकड़ों अफराद ने भरपूर शिरकत की। खबर शामिल करते हैं मुरीदके से, जहां एहसास कफालत प्रोग्राम के तहत पैसे देते हुए करोड़ों SOPs की धज्जियां उड़ा दी गईं। अमले की सुस्त रवि से लोग सारा दिन अपनी बारी का इंतजार करने लगे। शहरियों की AC इजहारुल हक से अपील है कि अमले में इजाफा किया जाए और कोरोना SOPs पर अमल दरामद करवाया जाए। जलालपुर भटिया से आपको अपडेट करें, गंदुम स्मगलिंग नाकाम हो गई। जिला इंतजामिया, पास्को और खुफिया इदारों की बड़ी कार्रवाई। अफगानिस्तान और KPK में गंदुम स्मगल करने की कोशिश नाकाम बना दी गई। डिप्टी कमिश्नर का कहना है कि गंदुम से भरे 19 ट्रक कब्जे में लिए गए हैं। स्मगल की जाने वाली गाड़ियों को कादिराबाद और निकी चट्ठा के करीब पकड़ा गया। गैर कानूनी स्मगलिंग में मुलविस डीलर्स के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। पकड़े जाने वाले ट्रक से गंदुम पास्को के हवाले कर दी गई है। बात करते हैं शकरगढ़ की, जहां पुलिस ने कार्रवाई करते हुए 1.5 माह कबल अगवा होने वाले 14 साला बच्चे को कोटली आज़ाद कश्मीर से बाजियाब करवा लिया। नवाही मौजा फाजिलपुर के इमाम मस्जिद का 14 साला बेटा अब्दुल्ला के लापता होने की FIR थाना शाह गरीब में दर्ज थी। DSP शकरगढ़ मलिक मोहम्मद खलील ने बताया कि अगवाकारों ने बच्चे के घर फोन कॉल्स की और अपनी लोकेशन बदलते रहे। ताहम जदीद साइंसी तरीके से मुगवी अब्दुल्ला को 1.5 माह बाद कोटली आज़ाद कश्मीर से बाजियाब करवा लिया गया और वालिदैन के हवाले कर दिया गया है, जबकि अगवाकार मौके से फरार होने में कामयाब हो गए, जिनकी तलाश जारी है। बुच्चेकी से आपको अपडेट करें और आपको बताएं ज़िले महकमा तालीम ननकाना साहब ने 79 EST असातिज़ा को SST में महकमाना तरक्की दे दी। 2019 से ज़ेर अल्तवा महकमाना तरक्की का काम कामयाबी से मुकम्मल करने पर असातिज़ा तंजीमों का डिप्टी कमिश्नर, CEO डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर और महकमा तालीम हुकाम को खराज तहसीन। CEO एजुकेशन अथॉरिटी का PST असातिज़ा की EST और दर्जा चहारम के मुलाजमीन की जल्द महकमाना तरक्की और कॉन्ट्रैक्ट असातिज़ा को मुस्तकिल करने की यकीन दहानी करवाई गई। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए CEO एहसन फरीद ने कहा कि पंजाब हुकूमत और डिप्टी कमिश्नर राजा मंसूर अहमद की हिदायत के मुताबिक असातिज़ा को महकमाना तरक्की देकर इनका हक दिया है। अब असातिज़ा की जिम्मेदारी है कि अपने अपने स्कूल्स में बेहतरी लाने के लिए बिलखसूस दाखिला मुहिम के दौरान ज़्यादा से ज़्यादा नए बच्चों को स्कूल्स में दाखिल करवाने के लिए भरपूर कोशिश करें। आगे बढ़े और रहीम यार खान से आपको अपडेट करें, जहां डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर खुरम शहजाद ने हुकूमत पंजाब की हिदायत पर जिला भर में लगाए गए रमज़ान बाजारों पर अशियाए रोज़मर्रा की दस्तयाबी और मयार का जायजा लेने के लिए दौरा किया। उन्होंने तहसील रहीम यार खान में सरदारगढ़, रुकनपुर, तहसील खानपुर में ज़ाहिर पीर, सिटी खानपुर, तहसील लियाकतपुर में खान बेला,
ترنڈا محمد پناہ اور سٹی میں لگائے گئے رمضان بازاروں کا دورہ کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی ہدایت پر حکومت پنجاب کی جانب سے عوامی سہولت کے لیے فراہم کردہ سبسڈائز آئٹم سمیت دیگر اشیاء روزمرہ کی دستیابی، معیار اور نرخوں کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر رمضان بازار میں خریداری کے لیے آئے شہریوں سے گفتگو کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر خرم شہزاد نے کہا کہ کورونا جیسے مشکل حالات میں بھی حکومت پنجاب نے عوام کو رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں تنہا نہیں چھوڑا اور روزے داروں کی سہولت کے لیے صوبے بھر کی طرح ضلع رحیم یار خان میں بھی رمضان بازار کورونا SOPs کے ساتھ لگائے گئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ رمضان بازار کے انچارج بغیر ماسک رمضان بازاروں میں کسی کو داخل نہ ہونے دیں، جبکہ تمام سٹولز پر سماجی فاصلے کو یقینی بنایا جائے۔ جڑامالہ سے آپ کو اپڈیٹ کریں، دوست کے گھر آیا ہوا نوجوان مبینہ طور پر فائر لگنے سے جاں بحق ہو گیا۔ فیصل آباد وارث پورہ کا رہائشی احمد گزشتہ روز اپنے دوست یاسر کے گھر آیا ہوا تھا۔ واقعہ تھانہ صدر کے نواحی گاؤں میں پیش آیا۔ پولیس تھانہ صدر نے اطلاع ملنے پر موقع پر پہنچ کر تفتیش کا آغاز کر دیا۔ پولیس تھانہ صدر نے شک کی بنا پر مقتول احمد کے دوستوں وقاص، حسنین اور محمد رمیز کو تحویل میں لے کر نامعلوم جگہ پر منتقل کر دیا ہے، تاہم ابھی فائر لگنے کی وجہ معلوم نہ ہو سکی۔ رخ کریں حجرہ شاہ مقیم کا، جہاں حساس ادارے کی نشاندہی پر پرائس کنٹرول مجسٹریٹ کی کارروائی، چینی سے بھرا گودام پکڑا گیا، 260 بوریاں چینی برآمد، 50,000 روپے جرمانہ عائد کر دیا گیا۔ گودام مالک ابو سفیان نے جسو کی شیلر پر غیر رجسٹرڈ گودام میں چینی ذخیرہ کر رکھی تھی۔ پرائس کنٹرول مجسٹریٹ راؤ عمر فاروق نے اسپیشل برانچ کی نشاندہی پر کارروائی کا آغاز کر دیا۔ رخ کریں گے حیدرآباد کا، جہاں PTI سینئر نائب صدر ریجن ڈویژن حیدرآباد کے صدر انٹرنیشنل ہیومن رائٹس موومنٹ اور روح و رواں انیسہ سوشل ورکنگ ٹیم میڈم انیسہ اور انیسہ سوشل ورکنگ ٹیم کی جانب سے مزدور غریب افراد کو قاسم آباد نسیم نگر چوک پہ روزہ افطاری کروائی گئی اور دسترخوان سجایا گیا۔ اس موقع پر انہوں نے اپنی ٹیم کا بھرپور شکریہ ادا کیا۔ مزید جانتے ہیں ہمارے بیورو چیف گلشیر اونر کی اس رپورٹ میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج انیسہ سوشل ورکنگ ٹیم کی طرف سے قاسم آباد حیدرآباد میں نسیم نگر چوک پہ غریب مستحق مزدور افراد کو روزہ گشائی کروائی جا رہی ہے۔ ہماری کوشش رہے گی کہ یہ کام پورا رمضان پورا سال جو ہے وہ جاری و ساری رہے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اس کام میں آپ بھی جو ہے وہ اپنے آس پاس کے علاقوں میں اپنے غریب مستحق لوگوں کا خیال رکھیں۔ جزاک اللہ۔ خبر شامل کریں وہاڑی سے، جہاں معطل ہونے والے اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسرز کے ہمراہ دیگر ملازمین نے DC کمپلیکس میں اپنے مطالبات کے حق میں احتجاجی دھرنا دیا۔ پنجاب بھر سے اپنے مطالبات کے حق میں احتجاجی مظاہرہ کرنے والے اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسرز کو مختلف اضلاع میں معطل کر دیا گیا تھا۔ حکومت سے مذاکرات کے بعد پنجاب کے تمام اضلاع میں AEOs کو بحال کر دیا گیا تھا، مگر وہاڑی میں تاحال اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسرز معطل ہیں۔ ایسوسی ایشن کے ضلعی صدر وحید اسلم نے کہا کہ لاہور دھرنے کے بعد CEO ایجوکیشن سہیب ظفر ذہنی طور پر ٹارچر کر رہے ہیں۔ جب تک ہمارے مطالبات نہ مانے گئے ہم احتجاج جاری رکھیں گے۔ احتجاجی ملازمین نے CEO ایجوکیشن اور محکمانہ کارروائیوں کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ تقریباً 36 ڈسٹرکٹ کے اندر تمام AEOs جو ہیں اور SSCs جو ہیں وہ لاہور دھرنا میں شریک ہوئے اور اس دوران کچھ انتقامی کارروائیاں کی گئی، لیکن جو مذاکرات جب 29 مارچ کو کامیاب مذاکرات ہوئے تو اس میں معاون خصوصی جناب محترمہ فردوس عاشق روان صاحبہ اور راجہ بشارت صاحب نے یہ کمٹمنٹ کی کہ اس دوران جتنے بھی انتقامی کارروائیاں کی گئی ہیں وہ واپس لی جائیں گی، اور اس کے تحت 35 ڈسٹرکٹ کے اندر جو بھی اس طرح کے شوکاز نوٹسز جاری کیے گئے تھے یا AEOs یا SSCs کی سسپینشن کی گئی اور سکول میں بحال کرنے کے لیے یہ سب کارروائیاں کی CEO ایجوکیشن وہاڑی سہیب عمران، تاکہ ان کے سر ہم جیسے کہ وہی صاحب نے بتایا ہے کہ ہم اس مطالبے کی پرزور حمایت کرتے ہیں کہ CO صاحب کا تبادلہ کیا جائے، کیونکہ ان کی موجودگی میں اور ان کے سے کام نہیں کر پا رہے، ایون ہماری میٹنگ سے کام نہیں کر پا رہے، ایون ہماری میٹنگز پہ بھی ہمیں مسلسل ایک تضییق کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور ہمیں تھریٹ کیا جاتی ہے اور اسی طرح سے ہمیں ڈیل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، بات کرنے کا انداز بھی ویسا ہوتا ہے۔ تو ہم ایک باعزت طریقے سے جاب کرنا چاہتے ہیں، ہمیں ہمارا حق ہے یہ اور ہمیں یہ دیا جائے اور ہم سے CO صاحب کا تبادلہ کیا جائے۔ سعودی عرب سے آپ کو اپڈیٹ کریں، انٹرنیشنل ایسوسی ایشن آف پاکستانی جرنلسٹ کا آن لائن اجلاس منعقد ہوا، جس میں دنیا بھر کے 20 ممالک سے صحافیوں نے بھرپور شرکت کی۔ مزید تفصیلات سے آپ کو آگاہ کریں
آن لائن اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ایسوسی ایشن کے صدر شاہد چوہان نے کہا کہ دنیا کے 20 ممالک میں صحافی معاشرے کی اصلاح میں اپنا کلیدی کردار ادا کر رہے ہیں، جس سے پاکستان کا سافٹ امیج پوری دنیا میں اجاگر ہو رہا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ صحافی معاشرے میں بیداری پیدا کرنے میں بڑا کردار ادا کر سکتا ہے۔ نائب صدر خرم شہزاد نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مثبت صحافت قوموں اور ملکوں کی رہنمائی کرتی ہے، جس سے ملک و قوم ترقی اور کامیابی کی شاہراہوں پر گامزن ہو جاتے ہیں۔ تقریب سے وسیم بٹ، مہوش خان، وسیم خان اور دیگر نے بھرپور خطاب کیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے رائل تیز۔